وزیر بلدیات سندھ سعید غنی ان ایکشن کے ڈی اے کے مختلف شعبہ جات کا اچانک دورہ کیا۔ اس موقع پر 17 سے 18 گریڈ کے افسران کی غیر حاضری پر معطل کرنے اور 15 سے 16 کے گریڈ افسران کی غیر حاضری پر ایک روز کی تنخواہ کاٹنے کے احکامات جاری کیے۔ دورے کے دوران کے ڈی اے کے مختلف شعبہ جات میں افسران اور ملازمین کی حاضری کم دیکھنے میں آئی۔